वज़ीर आज़म शहबाज ने आज यूनाइटेड नेशंस के इजलास में जो खिताब किया है और इस खिताब में मुख्तलिफ पॉइंट्स पर बात की गई है। उन्होंने कहा कि पाक भारत जंग और पाकिस्तान में दहशत गर्दी जैसे अनासर ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मसला है जबकि ये ग्लोबल मसला बन चुका है। और साथ ही साथ उन्होंने कश्मीर के मामले पर बात की, फ़लस्तीनियों पर जो जुल्म हो रहा है इसराइल की जानिब से, इस पर भी उन्होंने बात की है, 2 रियासती हल, और ये भी कहा है कि फ़लस्तीन एक आज़ाद रियासत है और इस पर भी वज़ीर आज़म की जानिब से बात की गई है। इमरान साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो आज ज़बरदस्त किस्म का खिताब किया है और सिर्फ एक मौजू पर बात नहीं की, उन्होंने मुख्तलिफ मौजूओं पर बात की है और अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है जनरल असम्बली में रखा है। किस तरह से देख रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस तकरीर को? सबसे पहले तो इस पर कॉमेंट लेंगे आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाहिर देखें, सच्ची बात तो ये है कि अगर आप मौजूदा हालात व वाक़यात के साथ मिला के वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की आज की तकरीर को लें जो उन्होंने यूनाइटेड नेशन में की है, तो मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने पूरी कौम का मौक़िफ़ जो है, पाकिस्तानी कौम का मौक़िफ़ जो है भरपूर अंदाज में आज वहाँ पे पेश किया है और बड़े ही मुस्बत अंदाज में पेश किया। और मैं तो ज़ाती तौर पे आज की इस तकरीर पे उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनका अंदाज बहुत अच्छा था, अल्फाज का चुनाव बहुत अच्छा था और उन्होंने तमाम जितने भी इश्यूज़ हैं उनका अहाता किया है अपनी इस तकरीर में। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि उन्होंने देखें पाकिस्तान के जो भी इस वक्त मसाइल हैं या मौक़िफ़ है उन पर खुल के बात की है। उन्होंने इंडिया के साथ अपनी जंग का जिक्र किया, पाकिस्तान को दहशत गर्दी का जो सामना है और किस तरह से अब तक हम 90,000 जानों की कुर्बानी दे चुके हैं उसका जिक्र किया। फिर फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और एयर चीफ ज़हीर बाबर संधू की क़यादत में जिस तरह से पाकिस्तान ने इंडिया के ख़िलाफ़ जंग लड़ी और जीती उसका जिक्र किया। और फिर ये बताया, यहाँ पे भी वो प्रेसिडेंट ट्रंप का जो किरदार है इस जंग में वो उस पर बात करना नहीं भूले। उन्होंने बताया कि प्रेसिडेंट ट्रंप अगर ना करते इस जंग में इंटरवीन तो कितनी तबाही होती, बर्बादी होती। इसीलिए उन्होंने आज एक बार फिर वो मौक़िफ़ दोहराया कि पाकिस्तान जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप को नोबल इनाम के लिए नामज़द करता है कि उनका नोबल इनाम दिया जाए। और फिर उन्होंने इसके अलावा ना सिर्फ ये कि क्लाइमेट चेंज पे बात की, फिर कश्मीर का इशू और ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के साथ जिस तरह से उन्होंने जोड़ा उस इशू को। देखिए फ़लस्तीन, अब आप देखें कि जिस वक्त जो बुचर ऑफ गज़ा या बुचर ऑफ गुजरात तो मोदी है ना, बुचर ऑफ गज़ा जो है, बुचर ऑफ फ़लस्तीन वो नेतन्याहू है। देखिए आज की आपने देखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तकरीर से पहले जब नेतन्याहू तकरीर के लिए आए तो हाल तकरीबन खाली हो गया, लोग अपनी सीटें छोड़ के चले गए और ईरानी वफद ने तो वहाँ फ़लस्तीनी जो बच्चे हैं शहीद उनकी तस्वीरें रख दी अपनी सीटों पर। तो उसके बाद जब हमारे वज़ीर आज़म आए तो दोबारा हाल में सब मंदूब आ गए और सब ने उनकी तकरीर को सुना। और मैं ये समझता हूँ कि आज वाकई ही बहसीयत कौम हमें अपने पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है कि अक़वाम मुत्तहिदा में हमारा मौक़िफ़ पूरे भरपूर अंदाज में पेश। इमरान साहब, कश्मीर की सूरत हाल भी जिस तरह से हम बात भी कर रहे हैं कि गज़ा जैसी ही है और जिस तरह से वज़ीर आज़म साहब ने इस पर बात की है, अब आप क्या समझते हैं नेतन्याहू जिस तरह से आज आइसोलेट हमने देखे कि जनरल असम्बली खाली हो गई एक तरह से जब वो तकरीर करने पहुँचे, तो जिस किस्म की आइसोलेशन का सामना करना पड़ा नेतन्याहू को, क्या समझते हैं कि आगे जाके भारत नरेंद्र मोदी साहब को भी इसी आइसोलेशन का सामना करना पड़ेगा? ये उनके लिए भी एक ज़ैनब इसी आइसोलेशन का सामना करना क्या पड़ेगा? कर रहे हैं इसी डर से तो वो वहाँ गए नहीं। बिल्कुल वही आज कहाँ थे वो इजलास में? नहीं मौजूद थे। इसीलिए नहीं ना वहाँ गए कि उन्हें पता था कि अगर ये हुआ तो इसराइल की मुझे हमायत करना पड़ेगी क्योंकि उनका तो इसराइल के साथ गठजोड़ है और अगर वो हमायत करते तो उनको भी आज यही सूरत हाल का सामना होता। लिहाजा ये आप भूल जाएं अब। और कश्मीरियों का जो मामला है फ़लस्तीन के साथ उसको आप मिला के देखें, इंशाअल्लाह ताला अब अल्लाह ताला की रहमत से फ़लस्तीन का और कश्मीर का दोनों मसले हल होंगे। बिल्कुल। इस सारे मामले पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती जो कि दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आपका खालिद चिश्ती साहब, आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आज के UN इजलास में खिताब, किस तरह से देखते हैं आप इसको? और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप से जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात को किस तरह से देख रहे हैं? क्या असरात मुरतब होंगे पाकिस्तान की मईशत पर या ओवरऑल पाकिस्तान के स्ट्रक्चर पर?
کیا دیکھیے اوور آل خطہ سب سے زیادہ فوکس یہ مڈل ایسٹ اور پاکستان انڈیا بہت عرصے سے بنا ہوا ہے، اور میں کئی دنوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اب امریکہ کا خاص طور پہ انٹرسٹ ہے، آپ رشیا کا انٹرسٹ دیکھیں اس ایریا میں ہے، چائنا کا بہت بڑا انٹرسٹ ہے، اور بگرام ایئر بیس کے مانگنے کی امریکہ کی یہی وجہ ہے کہ یہ اسٹریٹجک امپورٹنس گین کرتا جا رہا ہے علاقہ، اور ان حالات کی روشنی میں میرا خیال ہے بڑی وائٹل ہے۔ ظاہر ہے ہمیں تفصیل تو نہیں پتہ ہوتی کہ کیا بات ہوئی ہے یا کیا نیگوسیشن کس ٹاپک پہ زیادہ فوکس کیا گیا ہے، لیکن نوئنگلی کہ پاکستان کی امپورٹنس بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی ہے۔ جو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اپریل اور مئی اسی سال کے مہینے میں ہندوستان نے سوچا تھا کہ ہم تو ارریلیونٹ سے ملک ہوتے جا رہے ہیں ان کی نظر میں، اور وہ سمجھتے تھے کہ پاکستان کی ریلیونس دنیا سے اتنی کم ہو گئی ہے کہ حملہ کر کے اپنی مرضی کے کوئی اثرات رزلٹ پیدا کر کے اور ہندوستان کو دنیا کو ریلائز کرائیں گے کہ پاکستان کی وقت نہیں رہی۔ تو الحمدللہ پاکستان کے لوگوں نے جس طرح جواب دیا، جنہوں نے جس طرح مسلح افواج کو بیک کیا، خاص طور پر پاک فضائیہ نے جو پرفارمنس دکھائی، وہ اس کے بعد آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب سے حالات ہمارے فیور میں بھی ہوئے، دنیا ہم سے کانٹیکٹ کرتی ہے، رجوع کرتی ہے، انگیج کرنا چاہتی ہے، اور بہت سارے ملک تو اس پر ٹریننگ بھی ہم سے لینا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ سارا اسی کی کنٹینویشن ہے، اور پاکستان کی کیونکہ اسٹریٹجیکلی امپورٹنس ایک ریکگنائز کی جا رہی ہے، تو امریکن پریزیڈنٹ بھی ظاہر ہے کمپیلڈ ہیں، اور ظاہر ہے ان کی obligation ہو گئی ہے کہ وہ پاکستان کو اگنور کیے بغیر اس ایریا میں کوئی بھی پریڈومیننٹ نہیں کر سکتے۔ دو بڑے امپورٹنٹ ملکوں کے ساتھ اس وقت ہم انگیجڈ ہیں، ایک کہ ہم نیبر ہیں جو ایران ہے، ظاہر ہے ابھی ایسکلیشن ہوئی ہے، اور ایک ملک کے ساتھ ہم نے ابھی ملٹری ایک ایگریمنٹ یا انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی ہے جو بہت بڑی ایک اچیومنٹ بھی ہے۔ تو آئی تھنک انڈر دا سرکمسٹانسز ہماری وقت یا ورتھ بڑی ہے، اور وہ پاکستان کے لوگوں نے ارن کی ہے، اور جس کی وجہ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اگنور کیے بغیر، اور بلکہ اپوزٹ ہوا ہوا ہے کہ ہندوستان آج کل ہمیں ارریلیونٹ کرتے ہوئے وہ آلموسٹ لیس ریلیونٹ ہوا ہوا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ خاص طور پر ان کو انگیج نہیں کر رہے، اور اس کی اور وجہ ہے ان پر علیحدہ بات ہو سکتی ہے۔ اچھا چشتی صاحب، یہ فرمائیے گا کہ آپ نے جیسے ابھی ذکر کیا کہ خطے میں جو صورتحال ہے اس میں خاص طور پہ بیان المرصوص اور مارکہ حق میں فتح کے بعد پاکستان کو اللہ نے جس طرح سے عزت سے نوازا ہے، آج ایک اور بھی اعلامیہ جاری ہوا ہے جو چین، روس، پاکستان اور ایران کی جو میٹنگ ہوئی ہے، اور جو اس میٹنگ میں طے پایا ہے کہ خاص طور پہ افغانستان کے حوالے سے کہ وہاں پہ مجید بریگیڈ ہو یا ٹی ٹی پی ہو، کسی کو بھی دہشت گردی کی کوئی کارروائی نہیں کرنے دی جائے گی، اور پھر خاص طور پہ یہ بھی کہ کسی بھی غیر ملکی فوج کو وہاں پہ آنے نہیں دیا جائے گا، اڈا نہیں دیا جائے گا، یعنی کہ بگرام ایئر بیس جو ہے اس سے بھی یہ انکار ہے۔ تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے، کیا اپڈیٹ ہوگی؟ یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے اس روشنی میں کہ اس وقت کیونکہ جیسے میں نے عرض کیا تھا، اور یہ بگرام بھی اسی کی کنٹینویشن مجھے لگ رہی ہے، کیونکہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ بہت عرصے تک بگرام ایئر بہت وائٹل امپورٹنٹ رول کرتا رہا ہے، اور آج کا نہیں ہے۔ 50s میں یہ سوویت یونین میں جب وہ بھی ایک سپر پاور ہوتا تھا تو اس نے انویسٹمنٹ شروع کی تھی اس بیس پر، جغرافیکل لوکیشن کی امپورٹنس کی وجہ سے۔ اگلے آنے والے 20 سالوں میں یعنی 1970 تک یہ امپورٹنس بہت زیادہ گین کر گیا، پھر 79 میں سوویت یونین نے خود قبضہ کر لیا افغانستان پر، پھر اور زیادہ اس کو ڈیولپ کیا گیا، پھر اس کے بعد ٹیمپرری طالبان آئے، پھر امریکہ آ گیا، اور امریکہ نے اس کو بہت میجر بیس پورے ریجن میں اس کو انٹیلیجنس گیدرنگ، سرویلنس، ٹریکنگ کے لیے، انٹیلیجنس کی شیئرنگ کے پوائنٹ آف ویو سے، سیٹلائٹ کی انپٹ لینے کے لیے، ڈپلائمنٹ کے لیے، ایئر امپلائمنٹ ایسٹس کے لیے بہت زبردست اس کے اندر نہ صرف انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا، اسپیشل رن وے بنائے گئے۔ اب وہ جاتے وقت یہ بیس جو تھا وہ فارمل ہینڈ اوور نہیں کیا تھا، وہ ایسے تھا جیسے انہوں نے امریکن حالانکہ ایویکویٹ کر رہے تھے، لیکن انہوں نے جب ودرا کیا تھا تو طالبان نے فارملی اس بیس کو ٹیک اوور نہیں کیا تھا۔ میری اطلاع تو یہاں تک بھی ہیں کہ بہت سارا ان کا اسلحہ ویپنز سیکیور رکھا گیا ہے ابھی تک، جس کو امریکہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارا حق ہے، اور اس کے لیکن جو آپ نے سوال کیا کہ اس ایریا میں بگرام میں امریکن پریزنس کا، میں اس کو بڑی ایک ایلیمنٹ آف کنسرن سے دیکھتا ہوں۔ وہ اس وجہ سے دیکھیے ابھی امریکہ دور ہے تھوڑا سا، اور 19 بیسز ان کے مڈل ایسٹ میں ہیں، بہت سارے مڈل ایسٹ ملکوں میں وہ موجود ہیں، لیکن بگرام کا مطلب یہ ہے کہ وہ چائنا اور رشیا کے ڈور سٹیپ پر آ کر بیٹھ جائے گا۔ ایک بات اگر وہ ہائپوتھیٹیکلی آ جاتا ہے، اور ڈور سٹیپ پر صرف اس کے نہیں آتا ہے، نیبرہڈ میں ایران ہے، پھر نیبرہڈ میں پاکستان ہے، پھر پورے کا پورا مڈل ایسٹ اوور شیڈو ہوتا ہے۔
تو یہ میرا خیال ہے بڑے کانسیکوینشل ہوگا، اور یہ بہت اچھا سائن نہیں جا رہا چائنا اور رشیا کے لیے بھی خاص طور پر کہ ان کے ڈور سٹیپ پر بیٹھ جائے. اور سب سے بڑھ کر کیونکہ امریکن پریزیڈنٹ کوئی لگی لپٹی رکھتے نہیں ہیں، انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ 1 گھنٹے کی وہاں پہ ٹریول پر چائنا کا نیوکلیر سیٹ اپ ہے وہاں پہ، تو یہ بھی انہوں نے بتا دیا کہ اس کا مطلب ہے ہم اس پر نظر رکھیں گے. تو ڈیفینیٹلی یہ پوائنٹ آف کنسرن سارے ملکوں کے لیے ہے، اور اس کو اس پوائنٹ سے دیکھنا چاہیے. میں اس کو اوور آل پازیٹیو نہیں دیکھ رہا خطے کی اسٹیبلٹی پوائنٹ آف ویو سے.